ریاض کے معروف ہاردل عزیز صحافی وسیم خان کو اعلیٰ صحافتی خدمات پر ایسٹرن پروونس کرکٹ ایسوسی ایشن دبام کی جانب سے اعزازی شیلڈ سے نوازا گیا۔ ایسٹرن پروونس کرکٹ ایسوسی ایشن کے صدر فرت محمود نے کہا کہ وسیم خان کی صحافتی خدمات بے مثال ہیں، یہ ریاض سمیت پورے سعودی عرب میں پاکستانی کمیونٹی کی جذبہ حب الوطنی کے ساتھ بے لوس خدمت کر رہے ہیں جس کی کوئی دوسری مثال نہیں ملتی، جو یقیناً لائق ساتھ تحسین و آفرین ہے۔ ایسٹرن پروونس کرکٹ ایسوسی ایشن نے ان کی بے لوس صحافتی خدمات کو مد نظر رکھتے ہوئے ان کو اعزازی شیلڈ دینے کا فیصلہ کیا۔ ایسٹرن پروونس کرکٹ ایسوسی ایشن کرکٹ کو فروغ دینے پر وسیم خان کی گراں قدر صحافتی خدمات پر ان کو خراج تحسین پیش کرتی ہے اور ان کی مزید کامیابیوں کے لیے دعا گو ہیں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ وسیم خان صحافت جیسے مقدس پیشے کا بھرم قائم رکھتے ہوئے صحافت کے اصولوں کے مطابق اپنا مشن جاری رکھیں گے۔ وسیم خان نے اعزازی شیل دینے پر ایسٹرن پروونس کرکٹ ایسوسی ایشن کے تمام عہدیداران کا شکریہ ادا کرتے ہوئے نیک خواہشات کا اظہار کیا اور کہا کہ دیارے غیر میں اپنی کمیونٹی کی خدمت کو اپنا فخر سمجھتا ہوں، کوشش رہے گی کہ اپنی قلم کے ذریعے اپنے وطن عزیز کا نام روشن کر سکوں۔ وسیم خان نے کہا کہ وطن سے دور دیارے غیر میں کمیونٹی کی طرف سے ملنے والا پیار، محبت، عزت، خلوص اور حوصلہ افزائی ہی میرا سب سے بڑا ایوارڈ ہے۔ ایک بھروسہ ہے تم پر، ایک ناز، ایک انداز ہو تم، مہک جاتا ہے گھر بھر خوشیاں جیسے ادھر ادھر، اپنا لیا جب تم کو اپنا بنا لیا سبھی کو، خالص اجزا سے بنا مہران، ذائقے میں ہے بس تہار، یہی تو ہے خالص پیار بھرا مہران، مہران خالص ہے۔ کھانے سے بھاگتے ہیں، سو جاؤ تو جاگتے ہیں، فرمائشیں دن بھر، بن کر آئے تو ادھر ادھر، اب لائف کو کریں ٹینشن فری، مہران کیچپ لے آئے ابھی، کھانے سے پھر کوئی نہ بھاگے کبھی، خالص اجزا منفرد ذائقہ، مہران کیچپ، مہران خالص ہے۔